जूते बनाने वाली एक कंपनी ने अफ्रीका के किसी दूर दराज मुल्क में अपना नुमाइंदा भेजा ताकि वो वहाँ का जायजा ले और कंपनी के लिए कारोबार के मौके तलाश करे। नुमाइंदा वहाँ पहुँचा, लेकिन उसने जो रिपोर्ट लिखकर कंपनी को भेजी वो कुछ यूं थी: जूते पहनना यहाँ का रवाज नहीं, सारे लोग बगैर जूतों के फिर रहे हैं, इसलिए यहाँ बिजनेस नहीं चल सकता। कंपनी ने कुछ अरसा बाद एक और नुमाइंदा भेजा ताकि वो एक बार फिर वहाँ का विजिट करे और बिजनेस के मौके का जायजा ले। उसने भी कुछ दिनों बाद रिपोर्ट भेजी, लेकिन वो पहली रिपोर्ट से बिल्कुल मुख्तलिफ थी। उसने लिखा, पूरे इलाके में किसी के पास भी जूते नहीं हैं, हम यहाँ बड़े पैमाने पर जूते बेच सकते हैं, यहाँ बिजनेस का शानदार मौका है, इम्कानात को देखना और बंद गली में से भी रास्ता निकालना वो सोच है जिसकी बदौलत इंसान बड़े बड़े बहरानों में भी सुरखरू हो जाता है। हर वो इंसान जिसकी सोच वसी हो जाती है वो जिंदगी में तरक्की करना शुरू हो जाता है, लेकिन इसके बरक्स जिसने हर वक्त आंखों पर नाउमीदी के चश्मे लगा रखे हों और हालातों वाकयात में सिर्फ रुकावटों को देखता हो, तो ऐसा शख्स इंजमात का शिकार हो जाता है, वो कभी भी आगे नहीं बढ़ पाता। रोजामुंड स्टोन जेंडर लीडरशिप कोच जबकि बेंजामिन जेंडर एक म्यूजिकल डायरेक्टर हैं। इन दोनों ने मिलकर 2000 में एक किताब लिखी जिसका नाम द आर्ट ऑफ पॉसिबिलिटी है। ये एक शानदार किताब है जो इंसान की तख्लीकी सलाहियत को उजागर करती है और बताती है कि हम अपनी जिंदगी के मसाइल और मुश्किलात को कैसे बेहतरीन अंदाज में हल कर सकते हैं। इंसान के इर्द गिर्द बेशुमार तरह के मनफी और मायूस कुन हालात होते हैं। हालात के सख्त भंवर के बावजूद खुद को मुस्बत रखना और अपनी तख्लीकी सलाहियत को मसाइल के हल में इस्तेमाल करने का गुर ये किताब सिखाती है। इस किताब में 12 अबवाब हैं जो कारी को प्रैक्टिकल अंदाज में जिंदगी गुजारने का ढंग सिखाते हैं। आइए उनका जायजा लेते हैं। नंबर 1, हर चीज इजाद करदा है। हम अपनी दुनिया में जो कुछ भी देखते हैं और जो भी कहानियां हमारे कान सुनते हैं, ये सब चीजें इजाद करदा हैं। इंसानी ज़हन ने इन चीजों को पहले सोचा, फिर उसको अमल में लाने की कोशिश की, बार बार कोशिश की और आखिरकार वो चीज वजूद में आ गई। मिसाल के तौर पर आपके हाथ में मौजूद मोबाइल, आपकी नाक पर लगी ऐनक, आपका लिबास, आपकी टेबल पर मौजूद पेन, कागज और खूबसूरत रिबन्स, ये सब के सब ज़हन की तख्लीकात हैं। ज़माने की तरक्की के साथ हर चीज़ ने तरक्की की। एक ज़माने की कहानी दूसरे ज़माने में बदल जाती है। एक ज़माने की तहकीकात दूसरे ज़माने के लोग झुटला देते हैं। मिसाल के तौर पर पहले कहा गया कि ज़मीन चिपटी है, बाद में मालूम हुआ कि ये चिपटी नहीं बल्कि गोल है। आप अगर किसी बिल्डिंग के ग्राउंड फ्लोर पर हों तो आपको चंद ही चीज़ें नजर आएंगी, लेकिन अगर आप उस बिल्डिंग की 15वीं मंजिल पर कर नीचे देखें तो वहाँ का नजारा ही अलग होगा। इस दुनिया में हर नजरिया और हर कहानी ने बदलना है। आप हर चीज को अपने बेहतरीन मुस्तकबिल के तनाजुर में देखें, इम्कानात पर नजर रखें और खुद को एक शानदार कहानी सुनाएं ताकि ये आपके जज्बों को ताजगी दे और फिर इस कहानी को वजूद में लाने के लिए उठ खड़े हों। नंबर 2, इम्कानात वाली दुनिया की तरफ बढ़ें। हम एक मशरूत जिंदगी गुजार रहे हैं। यहाँ हर चीज को मापा और तोला जाता है। आप यूं करोगे तो कामयाब हो जाओगे, आपके पास ये चीजें हैं तो आपकी जिंदगी आसान है। ये वो बाउंड्री है जिसने इंसान को घेर लिया है। हमें चाहिए कि ऐसी शराइत की बजाय इम्कानात की तरफ देखें, उम्मीद पसंद बने, अपने आप से पूछें कि मेरे लिए बेहतरीन इम्कानात क्या क्या हो सकते हैं और मायूसी का वो कौन सा ख्याल है जो मेरी सोच को महदूद बना रहा है। अपने दिल को इम्कानात के लिए खोल दें और उसकी तरफ बढ़ना शुरू हो जाएं। नंबर 3, ए ग्रेड दें। कुदरत ने आपको जो सलाहियतें और काबिलियतें दी हैं उनकी बदौलत दूसरों की मदद करें। आपके इर्द गिर्द जो लोग हैं उन्हें ए ग्रेड दें, यानी अपना बेहतरीन आप दें। अगर उनमें कोई कमजोर इंसान है तो उसकी इज्जत करें, उसको बेहतर बनाएं और उसको ए ग्रेड तक लाने की कोशिश करें। जब आप किसी को उसकी मंजिल पर पहुंचाएंगे तो वो दिलो जान से आपकी इज्जत करेगा। नंबर 4, अपना हिस्सा डालें। रोज सुबह उठकर एक नए दिन का शुक्रिया अदा करें और ये अज़्म करें कि कुदरत ने सलाहियत, काबिलियत और बेहतरीन शख्सियत की सूरत में मुझे जो तोहफा दिया है, इसकी बदौलत मैं अपने काम को शानदार कैसे बना सकता हूँ। मिसाल के तौर पर आपने अगर कहीं प्रेजेंटेशन देनी हो तो आपको यही फिक्र होगी कि मालूम नहीं लोगों को ये कैसी लगेगी। ये चीज आपको तनाव में डाल देती है। लेकिन अगर आप अपनी तमाम काबिलियत को अपने काम को बेहतर करने में लगा दें और खुद को पुरसकून कर लें
لیں گے تو آپ اس پریشانی سے بچ سکتے ہیں۔ روزانہ یہ سوچیں کہ میرا کام کس قدر اہمیت کا حامل ہے، اپنے کام کو کمال کے ساتھ تکمیل تک پہنچانا کس قدر ضروری ہے۔ اگر میں اپنے کام کو بہترین انداز میں مکمل کر لوں تو اس کا میری شخصیت پر کیا اثر ہوگا۔ یاد رکھیں، آپ بہترین پرفارمنس تب دے سکتے ہیں جب آپ ماضی کو بھلا دیں، مستقبل کے اندیشوں کو ذہن سے نکال دیں اور لمحہ موجود میں رہیں۔ وہ کون سی رکاوٹ ہے جو آپ کی زندگی میں آنے والی ہے، اس پر پہلے سے ہی اٹیک کریں اور اس کو توڑ کر رکھ دیں تاکہ آپ آسانی سے آگے بڑھ سکیں۔ نمبر 5، حوصلہ افزائی بھری قیادت۔ اپنی صلاحیت اور قابلیت کے مطابق لیڈرشپ کا کردار ادا کریں۔ یہ بات یاد رکھیں کہ لیڈر کی حیثیت سے آپ نے اپنی قابلیت کو اپنی ذات کے لیے بھی استعمال میں لانا ہے اور اس کے ساتھ ساتھ اپنے ماتحت افراد یا اپنے دوست احباب کے بہترین کاموں کی بھی حوصلہ افزائی کرنی ہے۔ لوگوں کے اندر کا بڑا پن باہر نکالنے کی کوشش کریں اور ہر ایک کو اپنے ساتھ ملائیں۔ کوئی بھی مسئلہ ہو تو اکٹھا ہو کر اس کو حل کرنے کی کوشش کریں۔ اصول نمبر 6، یہ اس کتاب کا ایک بہترین اصول ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ زندگی میں حد سے زیادہ سنجیدہ نہیں ہونا چاہیے۔ یہ کیا ہو رہا ہے، میرے ساتھ ہی کیوں، پتہ نہیں کیا بنے گا، جیسے جملے انسان کی انرجی کو مسلسل ختم کر دیتے ہیں۔ زندگی میں کچھ نہ کچھ شگفتہ مزاجی اور ہنسی مذاق بھی ہونا چاہیے۔ اگر آپ زندگی کو بوجھ بنا کر گزاریں گے تو بہت جلد آپ کے اعصاب تھک جائیں گے۔ جیسے بھی حالات ہوں، اپنے مزاج میں مزاح کا پہلو زندہ رکھیں۔ بدترین حالات کو بھی ہلکا پھلکا بنانے کی کوشش کریں۔ اس عادت سے لوگ بھی آپ کو پسند کریں گے اور آپ کے قریب آنا چاہیں گے۔ نمبر 7، حالات کو قبول کریں۔ زندگی کے وہ حالات اور چیزیں جنہیں آپ تبدیل نہیں کر سکتے، انہیں اسی طرح جانے دیں۔ ان چیزوں کو دیکھیں جو آپ کے دائرہ اختیار میں ہے اور جو اس دائرے سے باہر ہیں ان کے لیے فکر مند نہ ہوں۔ جب آپ اس چیز کو تسلیم کر لیں گے تو آپ کے اندر آگے بڑھنے کا جذبہ مزید بڑھ جائے گا۔ یاد رکھیں، معاشرے کے لیے فائدہ مند چیز تخلیق کرنا آپ کی صلاحیتوں کا بہترین استعمال ہے۔ اپنا دل امکانات کے لیے کھول دیں، صرف اپنی ذات کے لیے نہیں بلکہ معاشرے اور پوری قوم کے لیے سوچیں۔ اپنی سوچ کے دائرے کو جس قدر بڑا کریں گے، آپ کے کاموں کا اثر بھی اس قدر بڑا ہوگا۔ نمبر 8، جذبات تازہ دم رکھیں۔ آپ نے پہاڑوں سے نکلتے دریا کو دیکھا ہوگا، وہ کس قدر زور و شور کے ساتھ نیچے کی طرف بہ رہا ہوتا ہے۔ وہ بیچ در بیچ راستہ بناتے ہوئے نشیب کی طرف بڑی روانی کے ساتھ بہتا ہے۔ دراصل وہ اپنی پچھلی زندگی چھوڑ کر نئی زندگی کی طرف بڑھتا ہے۔ آپ بھی زندگی کے ہر پل کو جوشیلے انداز میں گزاریں، اپنی منزل کی طرف پورے جذبے کے ساتھ بڑھنا شروع کریں، مستقل مزاجی کے ساتھ لگے رہیں اور اپنے اندر دریا کی سی روانی پیدا کریں تو آپ یقینی طور پر اپنی منزل تک پہنچ جائیں گے۔ نمبر 9، مشعل روشن کریں۔ قدرت نے آپ کو ایک زبردست قسم کی مشعل دی ہے۔ اس مشعل سے آپ نہ صرف اپنی زندگی کا رستہ ڈھونڈ سکتے ہیں بلکہ دوسروں کی زندگی میں اجالا بھی لا سکتے ہیں۔ اپنا پیشن دریافت کرنا آسان کام نہیں، شاید آپ کو یہ مشکل لگے، لیکن آپ یہ تو کر سکتے ہیں کہ اپنی مشعل سے دوسروں کے چراغوں کو روشن کریں، ان کا پیشن دریافت کرنے میں مدد کریں، انہیں اپنے کردار و اخلاق سے انسپائر کریں اور انہیں ہمت و حوصلہ دیں تو عین ممکن ہے کہ ان کی زندگی ہی بدل جائے۔ نمبر 10، بساط بن جائے۔ دوسروں کو الزام دینا بند کریں، انہیں جانچنا اور پرکھنا چھوڑیں۔ زندگی کے اچھے برے حالات کی ذمہ داری خود قبول کریں، اپنے ویژن کو بڑھائیں۔ جب آپ انسانوں کو اچھے برے کے لیبل کے بغیر تصور کرنا شروع ہو جائیں تو آپ کی مثال شطرنج والے بورڈ کی طرح ہو جائے گی جس پر امکانات کی پوری دنیا موجود ہوتی ہے۔ اب آپ خود کو ترقی کی راہ پر گامزن کر سکتے ہیں، لیکن اگر آپ نے خود کو محدود کر لیا یا دوسروں کو الزام دینا شروع کر لیا تو آپ کی تخلیقی صلاحیتیں مان پڑ جائیں گی۔ نمبر 11، امکانات کی دنیا بنائیں۔ لوگ زندگی میں کچھ بڑا کرنا چاہتے ہیں، وہ آگے بڑھنا چاہتے ہیں، وہ مشین کی طرح ایک لگی لپٹی زندگی نہیں چاہتے۔ آپ کی ذمہ داری ہے کہ آپ انہیں ایک عظیم ویژن کے لیے انسپائر کریں، انہیں متحد کریں، ان کے امکانات کی دنیا بنائیں، انہیں معاشرے کی خدمت کے لیے تیار کریں۔ آپ انہیں یہ تصور دیں کہ جب انسان ایک دوسرے کے ساتھ مددگار بنتے ہیں تو ان کے مسائل حل ہونا شروع ہو جاتے ہیں۔ نمبر 12، میری کہانی کی جگہ ہماری کہانی بنائیں۔ ہمارے معاشرے میں ہر شخص میں اور تو کی گردان کر رہا ہوتا ہے۔ یہاں انفرادیت کی سوچ زیادہ جبکہ اجتماعیت کی سوچ بہت کم ہے۔ آج انسانیت کو اجتماعیت کی بہت ضرورت ہے۔ اگر کسی انسان کے گھٹنے میں شدید درد ہو تو اس کی ساری توجہ درد والی جگہ پر ہوتی ہے، اس کا ذہن اسی کے بارے میں سوچتا ہے، آنکھیں درد کی دوا تلاش کر رہی ہوتی ہیں، ہاتھ بھی اسی جدوجہد میں ہوتا ہے کہ کچھ ایسا کیا جائے جس
سے گھٹنے کا درد کم ہو جائے۔ ہم سب انسانوں کی مثال بھی ایک جسم کی طرح ہے، ایک کے درد کو سب کا درد ہونا چاہیے، اور یہ احساس تب ہی مضبوط ہوگا جب ہم اپنی بول چال میں میں کی جگہ ہم کا لفظ استعمال کرنا شروع کر دیں، میری کہانی کی بجائے ہماری کہانی بنائیں۔ دوستوں، یہ تمام معلومات روزامونڈ اسٹون زینڈر اور بینجامن زینڈر کی کتاب دا آرٹ آف پاسبلٹی سے لی گئی ہیں۔ جڑے رہیں انفوٹیویشن کے ساتھ اور سیکھتے رہیں کامیاب مصنفین کے فلسفے اور تصورات۔